अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे इल्म हदीस पर, जिस पर कुछ मज़ीद सवालात मैं लेकर आई हूँ ताकि मैं आप लोगों के साथ उसको शेयर कर सकूँ। सबसे पहले है अफजल ज़िक्र क्या है। अफजल ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह है। दूसरा सवाल ये है कि जबल रहमत कहाँ है। जबल रहमत जो है ये मैदान अरफात में मौजूद है। अल्लाह ताला ने हज़रत इस्माइल के बदले किस को भेजा, मेंढे को भेजा। वाक़या कुछ यूँ है कि अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ख्वाब दिखाया कि वो जो हैं अपने बेटे को अल्लाह की राह में कुर्बान कर रहे हैं। तो उन्होंने ये बात हज़रत इस्माइल से बताई, क्योंकि नबी का ख्वाब जो होता है वो भी वही का दर्जा रखता है। तो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने आपको जो हुक्म दिया है आप उसे कर गुजरिए, आप इंशाअल्लाह मुझे सब्र करने वाला पाएंगे। तो अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को एक मैदान में लेकर गए, और जब उनको कुर्बान करने लगे तो अल्लाह ताला ने उनकी जगह मेढे को भेज दिया। तो आज उसी याद में हम हर साल जो है कुर्बानी करते हैं। चौथा सवाल ये है कि इस्लाम की इमारत किस चीज़ पर खड़ी है। इस्लाम की इमारत जो है वो अरकान इस्लाम पर खड़ी है। अरकान इस्लाम जो हैं वो 5 हैं। कलमा तैयबा है, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, ये 5 इस्लाम के अरकान हैं जिनको अरकान इस्लाम कहा जाता है। शुरू में कितनी नमाज़ें फ़र्ज़ थीं। शुरू में 2 नमाज़ें फ़र्ज़ थीं, फ़जर और असर की। छठा सवाल ये है कि हुस्न सलूक का सबसे ज़्यादा मुस्तहिक कौन है। हुस्न सलूक का सबसे ज़्यादा मुस्तहिक जो है वो माँ होती है। हज़रत सल्लम ने ज़ुल वजहैन किस को कहा है, यानी 2 चेहरों वाला। आप सल्लम ने मुनाफिक को ज़ुल वजहैन कहा है। खुदा का साया करार दिया गया है किसको, सुल्तान आदिल। सुल्तान आदिल जो होता है वो खुदा का साया उसको करार दिया गया है। क़यामत के दिन जब किसी का साया नहीं होगा, अल्लाह ताला का साया होगा, तो अल्लाह ताला सुल्तान आदिल को अपने साए में रखेंगे। किसी की अदम मौजूदगी में बुराई करना, जो उसके अंदर मौजूद हो, उसको क्या कहते हैं, उसको गीबत कहते हैं। गीबत करना जो है ये गुनाह है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है गीबत करने वाला जो है वो क़यामत के दिन अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाएगा। और किसी की अदम मौजूदगी में कोई ऐसी बात करना जो उसमें मौजूद ही ना हो, कोई ऐसी बुराई करना जो उसमें मौजूद ना हो, तो उसको तोहमत कहते हैं। ये भी कबीरा गुनाहों में शामिल है। 10वां सवाल ये है कि इस्लाम की कोहान किस चीज़ को कहा गया है। इस्लाम की कोहान जो है वो जिहाद को कहा गया है। अख़ज़े हदीस के कितने तरीके हैं। अख़ज़े हदीस के 8 तरीके हैं। सिमा, किरात, इजाज़त, मुनावला, एलाम, वसीयत, वजादा और मुकातबा। ये 8 तरीके जो है ये अख़ज़े हदीस के तरीके कहलाते हैं। इनको तहम्मुल हदीस के तरीके भी कहा जाता है। हिफाजत हदीस के अहम ज़राए कितने हैं। हिफाजत हदीस की हिफाजत के अहम ज़राए जो हैं वो 3 हैं। एक है बज़रिया हिफ्ज़, दूसरा है बज़रिया किताबत और तीसरा है बज़रिया तामुले उम्मत। यानी हम हदीस को हिफ्ज़ करने के लिए, इसको याद रखने के लिए, इसको लिख कर भी याद किया जा सकता है, इसको याद करके भी, हिफ्ज़ करके भी याद किया जा सकता है। और उसके अलावा इस तामुल उम्मत जो है, उम्मत का जो अमल है वो भी हदीस की हिफाजत का अहम ज़रिया है। 13वां सवाल है नफ्स की कितनी अक़साम है। नफ्स की 3 अक़साम है। नफ्स अमारा है, नफ्स लवामा है, नफ्स मुतमइन्ना है। सबसे अच्छी नफ्स की जो किस्म है वो नफ्स मुतमइन्ना है। 14वां सवाल ये है कि सईदीन से क्या मुराद है। इससे मुराद हज़रत सईद बिन मुसय्यब और हज़रत सईद बिन जुबैर ताला हैं। अस्वादान से क्या मुराद है। अस्वादान से मुराद खजूर और पानी है। अस्वादीन से क्या मुराद है। इससे मुराद सांप और बिच्छू है। शेखुल हिंद किस को कहा जाता है। शेखुल हिंद जो है मौलाना महमूदुल हसन को कहा जाता है। ये दारुल उलूम देवबंद के पहले शागिर्द हैं। अगर कोई माल कहीं पर गिरा हुआ हो तो और उसका मालिक मालूम ना हो, उस माल को उठाना क्या कहलाता है। गिरे हुए माल को उठाना क्या कहलाता है। लुक्ता कहलाता है। दरख्त पर लगे हुए फलों को बेचना कौन सी बै है। दरख्त पर लगे हुए फलों को बेचना बै मुज़ाबना है। बादलाए अरबा में कितने सहाबा कराम शामिल हैं। बादलाए अरबा में 4 सहाबा कराम शामिल हैं, जिसमें हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास हैं, हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर हैं, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर हैं और हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर बिन अलास हैं।
یہ 4 صحابہ کرام جو ہیں عبادلہ اربع میں شامل ہیں۔ خبر واحد کی قبولیت کے لیے احناف کے اصول کتنے ہیں؟ خبر واحد کی قبولیت کے لیے احناف کی 3 شرائط ہیں، 3 اصول ہیں۔ سب سے پہلا جو اصول ہے وہ یہ ہے کہ حدیث جو ہے عموم بلوہ سے متعلق نہ ہو۔ عموم بلوہ جو ہے یہ ایک فقہی اصطلاح ہے، اس کی بہت سی تعریفیں ہیں، جس میں سب سے اہم اور آسان تعریف یہ ہے کہ کسی چیز کا اس طرح پھیل جانا کہ لوگوں کا اس سے بچنا مشکل ہو جائے، یعنی کوئی چیز لوگوں میں اتنی عام ہو جائے کہ اب اس سے بچنا مشکل ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ایسی عام چیز کے خلاف ایک یا چند لوگوں کی بات جو ہے وہ حجت تسلیم نہیں کی جا سکتی۔ دوسری شرط یہ ہے کہ راوی کا اپنا عمل جو ہے اس کے خلاف نہ ہو، یعنی جو حدیث راوی نے بیان کی ہے وہ خود بھی اس پر عمل کرنے والا ہو۔ تیسرا یہ ہے کہ خبر جو ہے قاعدہ کلیہ اور قاعدہ فقہی اصولوں کے خلاف نہ ہو۔ یہ 3 شرائط جو ہیں یہ خبر واحد کی احناف کے نزدیک ہیں۔ جس کتاب میں 8 ابواب کے تحت حدیث جمع کی جائیں اس کتاب کو کیا کہتے ہیں؟ اس کتاب کو جامع کہتے ہیں۔ وہ 8 ابواب جو ہیں درج ذیل ہیں: سیرت، آداب، تفسیر، عقائد، فتن، اشراط الساعہ، احکام، مناقب۔ ان 8 ابواب کے تحت احادیث کو جمع کیا جائے تو وہ حدیث کی کتاب جامع کہلاتی ہے۔ جس حدیث کو گھڑ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب کر دیا جائے اس حدیث کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو موضوع حدیث کہتے ہیں۔ وہ حدیث جس کی سند کے ابتدا سے ایک یا چند راوی ساکت ہوں اس حدیث کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو حدیث معلق کہتے ہیں۔ حدیث میں سمسار سے کیا مراد ہے؟ حدیث میں سمسار سے مراد دلال ہے۔ سوال نمبر 26 یہ ہے کہ صحیح بخاری کی تدوین کتنے سالوں میں ہوئی؟ صحیح بخاری کی تدوین جو ہے وہ 16 سالوں میں ہوئی۔ امام بخاری نے، محمد بن اسماعیل بخاری نے حدیث کی اس کتاب کو 16 سالوں میں مکمل کیا، جبکہ صحیح مسلم کو امام مسلم نے 15 سالوں میں مکمل کیا۔ فن حدیث میں شیخین سے کیا مراد ہے؟ فن حدیث میں شیخین سے مراد امام بخاری اور امام مسلم ہیں۔ موطا میں حدیث کی تعداد کتنی ہے؟ موطا میں حدیث کی تعداد جو ہے 1720 ہے۔ موطا ایک حدیث کی کتاب ہے جو 2ری صدی ہجری میں لکھی گئی۔ یہ ایک جامع کتاب ہے اور اس کو امام مالک نے لکھا ہے۔ تصاوف کا کیا معنی ہے؟ تصاوف کے معنی جمائی کے ہیں۔ صحاح ستہ میں سب سے زیادہ احکام والی حدیث کس کتاب میں ہے؟ صحاح ستہ میں سب سے زیادہ احکام والی جو حدیث ہیں وہ سنن ابی داؤد میں ہیں۔ حفاظت حدیث کے مؤلف کا کیا نام ہے؟ ان کا نام خالد علوی ہے۔ میزان الاعتدال کس کی تالیف ہے؟ میزان الاعتدال جو ہے علامہ ذہبی کی تالیف ہے۔ سوال نمبر 33 یہ ہے حدیث کی جس کتاب میں ہر راوی کی روایات جو ہیں ایک جمع کر دی جائیں تو اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے مسند کہتے ہیں۔ متہم بالکذب راوی کی روایت کیا کہلاتی ہے؟ یعنی جس راوی پر تہمت کذب ہو، یعنی جھوٹا ہونے کا الزام ہو، تہمت لگائی گئی ہو، اس راوی کی روایت کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو متروک حدیث کہتے ہیں۔ فقہ جعفری کی مشہور کتب حدیث کیا کہلاتی ہیں؟ فقہ جعفری کی مشہور کتب حدیث جو ہیں وہ اصول اربع کہلاتی ہیں، جس میں 4 کتابیں شامل ہیں، جس میں پہلے نمبر پر الکافی ہے جس کو ابو جعفر محمد بن یعقوب نے لکھا ہے۔ دوسرے نمبر پر من لا یحضرہ فقیہ ہے جس کو ابو جعفر محمد بن علی نے لکھا ہے۔ تیسرے نمبر پر تہذیب الاحکام اور چوتھے نمبر پر الاستبصار ہے جس کو ابو جعفر محمد بن حسن طوسی نے لکھا ہے۔ یعنی آخری جو دونوں کتابیں ہیں الاستبصار اور تہذیب الاحکام، ان دونوں کو ابو جعفر محمد بن حسن طوسی رحمہ اللہ نے لکھا ہے۔ اس کے بعد یہ ہے کہ سنت کی عینی حیثیت، یہ کتاب کس کی ہے؟ یہ کتاب مولانا مودودی رحمہ اللہ کی ہے۔ اسباب تان کتنے ہیں؟ اسباب تان جو ہیں یہ 10 ہیں۔ حج کی کتنی اقسام ہیں؟ حج کی 3 اقسام ہیں۔ حج قران ہے، حج تمتع ہے، حج افراد ہے۔ حج قران جو ہے اس میں ایک ہی احرام کے ذریعے حج اور عمرہ کیا جاتا ہے، اور حج تمتع جو ہے، تمتع کے معنی ہے الگ الگ فائدہ اٹھانا، تو اس میں ایک احرام کے ذریعے حج کیا جاتا ہے، عمرے کے لیے ایک الگ سے احرام باندھا جاتا ہے، اور
حج افراد جو ہے یہ ایک ہی احرام میں صرف حج کرنا، یہ حج افراد ہے۔ آپ وسلم نے جو حج کیا وہ حج قران ہے، لیکن افضل ترین جو حج ہے وہ حج تمتع ہے۔ اس کے بعد ہے سنت کے عیب کو چھپانا اور اس کے حسن کو ظاہر کر کے دوسرے لوگوں کے سامنے اس کو پیش کرنا تاکہ اس کی حدیث کو اچھا سمجھا جائے، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو تدلیس کہتے ہیں، یعنی سنت کے عیب کو چھپانا اور حسن کو ظاہر کرنا۔ سند یا متن میں تقدیم یا تاخیر واقع ہو جائے تو اس حدیث کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو مقلوب حدیث کہتے ہیں۔ اصول حدیث پر پہلی باقاعدہ کتاب کون سی ہے؟ اصول حدیث پر سب سے پہلی باقاعدہ جو کتاب لکھی گئی وہ المحدث الفاصل بین الراوی والواہی ہے، جو امام رحمہ اللہ نے اس کو لکھا ہے۔ امام دارالحجرہ کس کا لقب ہے؟ امام مالک رحمہ اللہ کا لقب ہے۔ مخابرہ سے کیا مراد ہے؟ مخابرہ سے مراد مضارعت ہے۔ صحیح مسلم کے تراجم ابواب کس نے باندھے ہیں؟ امام نووی رحمہ اللہ نے باندھے ہیں۔ سال میں کتنے دن روزہ رکھنے کی ممانعت ہے؟ سال میں 5 دن روزہ رکھنے کی ممانعت ہے۔ 2 دن عیدین کے ہیں، 3 دن جو ہیں ایام تشریق کے ہیں۔ حضرت حسن اور حضرت حسین کو کیا کہا جاتا ہے؟ حضرت حسن، امام حسن اور حضرت امام حسین کو سبتین کہا جاتا ہے۔ عطاس سے کیا مراد ہے؟ عطاس کے معنی ہے چھینک لینا۔ سوال نمبر 48 ہے، جس کتاب میں مصنف نے کسی دوسری کتاب کی چھوڑی ہوئی حدیث کو جمع کیا ہو، جس کو اس محدث نے کسی وجہ سے طوالت کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے چھوڑ دیا ہو، اپنی کتاب میں نہ لکھا ہو لیکن اسے کوئی دوسرا مصنف اپنی کتاب میں لکھ لے، اس کتاب کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو مستدرک کہتے ہیں۔ جیسے مستدرک حاکم ہے، امام حاکم نیشابوری نے اس کو لکھا ہے۔ متن حدیث میں مشکل اور اجنبی الفاظ کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو ایسی حدیث کو غریب حدیث کہتے ہیں جس میں مشکل اور اجنبی الفاظ کا استعمال کیا گیا ہو۔ وہ حدیث جس کے خلاف کوئی اور حدیث موجود نہ ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو محکم حدیث کہتے ہیں۔ یہ علم حدیث پر کچھ سوالات ہیں جو کہ بہت اہم ہیں اور امپورٹنٹ ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو اس سے بہت فائدہ ہوگا۔ اس کو یاد کیجئے اور میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔